जिस चीज को लेकर मिर्जा साहब ने अभी बवाल खड़ा किया है वो वही उनकी पुराने घिसी पिटी चीजें हैं, सूफिया किराम के जो शतियात हैं, जिनके हवाले से मैं ऑलरेडी मिर्जा साहब को किताब भी दे चुका हूँ। ये जो ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह, ये इस किस्म के जो शतियात हैं जो सूफिया किराम से ये चीज़ें वारिद होती हैं, इन पे हमारा अहले सुन्नत का एक बड़ा वाज़ेह तौर पर मौक़िफ़ है। तो सूफिया किराम का, जिस तरह दाता अली हजवेरी हैं, हज़रत बायज़ीद बुस्तामी हैं, जनाब हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी हैं, इस किस्म की जो हस्तियां हैं, तो इनका इस्लाम के लिए काम करना, इनके हाथों पर हज़ारों लोगों का इस्लाम कबूल करना, ये तवातुर से ये चीज़ साबित है। दूसरी तरफ है कि उनकी किसी मंसूब उनके नाम पे एक किताब है और उस किताब में कोई ऐसी वर्डिंग है कि जो कुरान और सुन्नत के या तक़दीस इलाहिया या शान रिसालत के ख़िलाफ़ है। अब हमारे पास होते, हमारे ज़माने में वो होते, तो हम उनसे जाकर पूछते जी आपने ये लिखा है? सही। अगर वो कहते लिखा है, फिर हम कहते ये गलत लिखा है, और अगर वो ना मानते तो हम फतवा दे देते। अगर वो कहते लिखा है, फिर हम कहते ये गलत लिखा है, और अगर वो ना मानते तो हम फतवा दे देते। अगर वो कहते लिखा है, फिर हम कहते ये गलत लिखा है, और अगर वो ना मानते तो हम फतवा दे देते। कि ये उनके मलफूजात हैं जो उनकी अपनी किताबें भी नहीं है। मलफूजात में आई हुई चीज़ें, ये किसी राइटर की कुछ चीज़ उनके अंदर डाल दी। एक तरफ उनकी जो इज़्ज़त और शान दीनी है वो अंडरस्टूड और मुसलमा है, लिहाजा ये चीज़ हम कहेंगे उनकी तरफ गलत मंसूब है। और अगर उनकी अपनी किताब है तो उसके लिए हम ये तावील करेंगे कि भाई ये शायद उनकी किताब में किसी का इदराज हो गया है, ये राइटर से लिखते हुए गलती हो गई है, कातिब से लिखते हुए गलती हो गई है। लिवाई आज़म मिन लिवाए मोहम्मद, मेरा झंडा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे से बड़ा है। ये लोग जब हाल के उस दर्जे पर होते हैं, ये खास कैफियत है, जज्ब की खास कैफियत है, ये कोई आम बात नहीं है। यानी ये खुशी के बेइख्तियार लम्हात में निकलने वाले ये जुमले हैं। और इसके लिए हदीस शरीफ में मौजूद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 लोग वो हैं कि जिनसे कोई गिरफ्त नहीं है। एक बच्चा जब तक बालिग न हो जाए, एक सोए हुआ जब तक जाग न पड़े, और एक मातुव यानी जिसके अक्ल में कोई कमजोरी हो जब तक कि वो तंदुरुस्त न हो जाए। लेकिन कायल अपनी इस खास हालत की वजह से, इस खास उज़्र की वजह से वो फतवे की ज़द में नहीं आएगा। मैं इसकी तावील कर रहा हूँ जो है ना, लिवाई आज़म मिन लिवाए मोहम्मद, मेरा झंडा अल्लाह के रसूल, मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा है। सूफिया ये कहते हैं कि ये जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पे गए तो वहां दरख्त में से आवाज आई, इन्नी अनल्लाहु रब्बुल आलमीन। अब सवाल ये है कि वो दरख्त में से मूसा अलैहिस्सलाम ने आवाज सुनी, तो किसकी आवाज थी? तो अल्लाह ताला बूटे से बोल सकता है, जुबान वली से नहीं बोल सकता। तो अब ये जुबान बायजीद की नहीं थी, जुबान उनकी, ये कलाम इलाही हो रहा है और वो कह रहे हैं मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा है। ये तावील है, ये इसके पीछे पूरा एक इल्म है, पूरा एक फन है। और आप उठ के खड़े हो गए और स्कूल और कॉलेज के लड़कों को आप जनाब गुमराह करी जा रहे हैं और कौम को काफिर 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 कह रहे हैं। अरसे से मिर्जा साहब लगे हुए हैं, उनको जवाब भी आ रहे हैं, वीडियो बन रही है, फिर आ रहे हैं। मिर्जा साहब हाँ करें, वो या तो 1-2 लोगों के साथ पिंडी मेरे पास आ जाएं, सही, या मैं 1-2 लोगों के साथ जेलम उनके पास आ जाऊं। इन्हें अंदाजा नहीं कि इस दफा इनका वास्ता किसी प्राइम मिनिस्टर से नहीं पड़ा, हाँ जी, किसी आर्मी चीफ से नहीं पड़ा, किसी चीफ जस्टिस से नहीं पड़ा, एक मोमिन से पड़ा है। हाँ, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे है ही कोई नहीं। किस चक्कर में बैठे हो तुम लोग? पुरानी अपनी उन्हीं ख्वाबों की दुनिया में हो, बाहर निकलो, देखो किस तरह दुनिया बदल चुकी है अल्लाह के फजल से। और तुम्हारे जुम्मे के खुतबे सुनने का कोई रवादार नहीं है। यहां तो लोग नमाज भी नहीं यहां पे होती और मेरे पहुंचने से पहले 300-400 बंदा बैठा होता है इंतजार में। हाँ जी, और ना मेरे इस्तकबाल में किसी को खड़े होने की इजाजत है, ना किसी को नारा लगाने की इजाजत है। तुम लोग बस हर टाइम बस उछल कूद करके समझते हो दीन की खिदमत हो रही है। अरसे से मिर्जा साहब लगे हुए हैं, उनको जवाब भी आ रहे हैं, वीडियो बन रही है, फिर आ रहे हैं। मिर्जा साहब हाँ करें, वो या तो 1-2 लोगों के साथ पिंडी मेरे पास आ जाएं, सही, या मैं 1-2 लोगों के साथ जेलम उनके पास आ जाऊं। हमारे साहबा किराम अलैहिम रिदवान पर जब बुरा वक्त आया, गजवा हुनैन में 12,000 का लश्कर था, सिर्फ 80 बंदे अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रह गए, बाकी सब छोड़ गए। एक मुतकब्बराना जुमला निकल गया
صحابہ کی زبان سے کہ ہم بدر میں 313 تھے، غالب آئے، آج تو ہماری تعداد بھی زیادہ ہے کافروں سے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا پھر تمہیں بھاگنے کی جگہ نہیں ملی، سب تتر بتر ہو گئے. اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے خچر پر سوار فرنٹ سے لیڈ کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں دشمنوں کی صفوں کے اندر. انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، میں نبی ہوں، اس میں کوئی شک نہیں، میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں. یہاں پتا چلتا ہے کہ لیڈر ہوتا ہے. ہاں. اور پھر آپ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے ایک مٹھی بھری کنکریوں کی اور یوں کافروں کی طرف پھینکی، سب کی آنکھیں اندھی ہو گئیں، اللہ تعالیٰ نے فتح دے دی. اب اللہ کے محبوب علیہ السلام تو فرنٹ سے لیڈ کر رہے ہیں، جبکہ تم یہ سمجھ رہے ہو کہ 14 صدیوں میں اتنا بڑا فتنہ کوئی نہیں آیا، تو بڑوں کو نکالو، ہاں لگواؤ ہوا انہیں، چھوٹے چھوڑو، یہ کس دن کام آنے ہیں بڑے. ٹھیک ہے، تمہارا دعویٰ ہے کہ میں نے ایک فرقہ لانچ کیا ہے بقول تمہارے، تو پھر اس فرقے کا بڑا تو میں ہوا نا، تو اپنے بڑے نکالو نا. یہ الگ بات ہے کہ نہ ہماری کوئی چندہ بک، نہ ہماری کوئی مسجد، نہ کوئی مدرسہ، نمازیں تمہارے پیچھے پڑھیں، چندے تمہیں دیں جو تمہاری زندگی موت کا مسئلہ ہے. پھر بھی وہ جھوٹا الزام، اس گندگی کا الزام جو تمہارے بڑوں نے ڈالی ہمارے اوپر لگاتے ہو کہ ہم نے فرقہ لانچ کیا ہوا ہے. یہ تعویل ہے، یہ اس کے پیچھے پورا ایک علم ہے، پورا ایک فن ہے، اور آپ اٹھ کے کھڑے ہو گئے ہیں اور اسکول اور کالج کے لڑکوں کو آپ جناب گمراہ کری جا رہے ہیں اور قوم کو کافر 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 کہہ رہے ہیں. اور بھائی فرقے جب لانچ ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم مسلمان باقی سارے کافر، اور میں یہ کہتا ہوں تم سب مسلمان ہو. اور بھائی فرقے جب لانچ ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم مسلمان باقی سارے کافر، اور میں یہ کہتا ہوں تم سب مسلمان ہو. اور بھائی فرقے جب لانچ ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم مسلمان باقی سارے کافر، اور میں یہ کہتا ہوں تم سب مسلمان ہو. اب ہمیں فرقہ کہہ رہے ہو، چلو ٹھیک ہے، فار دا سیک آف آرگومنٹ نکالو اپنا بڑا باہر. بریلویوں کو شوق ہے نا، نکالو مفتی منیب الرحمان صاحب کو حفظہ اللہ تعالی، میں ان کے قدموں میں بیٹھوں گا، اس کرسی پہ انہیں بٹھاؤں گا. صحیح. ہاں، جو بندیوں کو بڑا گھمنڈ ہے نا، نکالو مفتی تقی عثمانی صاحب کو. اہل حدیث کو گھمنڈ ہے، ساجد میر صاحب کو نکالو. شیعہ کو کوئی ایشو ہے تو ساجد نقوی صاحب کو نکالو. میں ان کے قدموں میں بیٹھوں گا، آئے ہم سے عقیدہ توحید پہ بات کریں، عقیدہ ختم نبوت پہ بات کریں، ان ایشوز کے اوپر بات کریں. اور یہ بھی ان کے شوق کی وجہ سے. مجھے کوئی شوق نہیں ہے کہ جن کی ویڈیوز کو 200-250 بندہ نہ دیکھتا ہو، جب تک میری تصویر نہ لگا لیں، ہزاروں میں وہ ویڈیو نہ جائے، میں نے ان کے ساتھ بیٹھ کے کیا کرنا ہے. چلو انہیں شوق ہے نا کہ جی وہ انجینئر صاحب کو ہمارے ساتھ بٹھا دیں، جی بیٹھ جاتے ہیں. کوئی بھی تیار نہیں ہوگا ان کے بڑوں میں سے. آپ نے پتہ کیا کرنا ہے، آپ نے ایک بڑی بوتل رکھنی ہے یا دودھ پتی کا ایک کپ رکھنا ہے سائڈ پہ، ایک وڈا چپساں دا پیکٹ، یہ گھر دے بنے ہوئے چپس، اور انہوں دی ویڈیوز لا کے انہوں دی چیخاں سننی ہیں، انجوائے کرنی ہے، بس اس سے زیادہ کچھ نہیں کرنا. ہاں بس تھوڑا اتنا ہی کام ہے. تو یہ گستاخ کا ان کا ہتھیار پرانا ہے. ان کے جو اعلیٰ حضرت تھے نا، ان کا بھی یہی ایک ہتھیار تھا جس کے ذریعے انہوں نے دنیا پہ رول کیا. آج انہیں دنیا سے گئے آلموسٹ 100 سال ہونے والے ہیں. 1921 میں ان کی ڈیتھ ہوئی احمد رضا بریلوی صاحب کی، بمطابق 1340 ہجری. اور انہوں نے اپنے زمانے میں باقی مکاتب فکر کو گستاخ ڈکلیئر کر کے کافر ڈکلیئر کیا کیٹاگوریکلی. اسی روش کے اوپر یہ لوگ چل رہے ہیں. احکام شریعت میں احمد رضا بریلوی صاحب سے سوال ہوا کہ یہ جو وہابی لوگ ہیں، قادیانی، شیعہ، مختلف فرقوں کے نام لکھ کے نا ان سے سوال پوچھا گیا کہ کیا ان کا ذبیحہ حلال ہے اگر یہ اللہ کا نام لے کے کوئی جانور ذبح کریں؟ تو انہوں نے جواب میں کہا کہ وہابی، خواہ دیوبندی ہوں، اہل حدیث ہوں، قادیانی ہوں، قادیانی کافروں کو ان کے ساتھ شامل کیا، شیعہ ہوں، نیچری ہوں یعنی نیچر کے ماننے والے، یہ سب کے سب لوگ 1,00,000 دفعہ بھی اللہ کا نام لے کر کوئی جانور ذبح کریں تو ذبیحہ مردار ہی رہے گا. اور یہ سب کے سب مرتد یعنی واجب القتل ہیں، یعنی اسلام سے نکل چکے ہیں، واجب القتل ہیں. البتہ یہود و نصارہ کا ذبیحہ
حلال ہے. ہائے میں صدقے منو کہتے ہیں یہود و نصارہ دا ایجنٹ. اوے تہاڈا وڈا باقی سارے فرقے نو یہود و نصارہ تو بدتر سمجھدا سی, دسو ایجنٹ کون ہے؟ پھر ملفوظات اعلی حضرت جو ان کے اپنے بیٹے نے جمع کی, مصطفیٰ رضا خان نوری, جن کی وہ مشہور نعت ہے تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ, اپنے بیٹے نے جمع کی ہے, کسی اور نے لکھ کے متھے نہیں ماری. اور اس سے بھی بڑھ کر جو ملفوظات اعلی حضرت کا پہلا حصہ ہے وہ اعلی حضرت نے خود پڑھا ہے, اور اینڈ پہ اس کی شان میں ایک ربائی بھی لکھی ہے, وہ بھی ہم اس کے ساتھ اٹیچ کریں گے, ربائی سائڈ پہ کونے میں لگا کے, کہ یہ بڑا اچھا کام کیا ہے اس نے کہ میرے جو ملفوظات ہیں ارشادات عالیہ اقوال زرعی اس نے جمع کی ہیں. وہ ارشادات عالیہ آپ سنیں. ان سے سوال ہوا کہ اگر وہابی دیوبندی اور اہل حدیث امام نماز پڑھا رہا ہو تو ہم نماز ان کے پیچھے پڑھیں یا الگ سے پڑھیں؟ انہوں نے کہا کہ ان کی نہ نماز نماز ہے نہ جماعت جماعت ہے. انہوں نے کہا انہاں دی اپنی نہیں پی ہوندی, ہماری کہاں سے ان کے پیچھے ہوگی. دوسرا سوال ان سے ہوا کہ یہ بتائیں کہ وہابیہ کی جو مسجدیں ہیں دیوبند اور اہل حدیث کی, کیونکہ اعلیٰ حضرت ان کو ملا کے کہتے ہیں وہابیہ,